زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا محبت کملی والے سے وہ جذبہ ہے سنا لوگو محبت کملی والے سے وہ جذبہ ہے سنا لوگو یہ جس من میں سما جائے یہ جس من میں سما جائے وہ من میلا نہیں ہوتا یہ جس من میں سما جائے وہ من میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا میلا نہیں ہوتا میلاد نبی کا ہوندا رہے انشاءاللہ ہوندا رہے گا تو ہوندا ہے ساری ہوندا رہے میلاد نبی کا اتے پر سن نت انوارا اندر باہر جگمگ ہوئے اندر باہر جگمگ ایک بڑا ہستی کو ہو چکا ہے اب
آپ جو ہے چاہے ان کو لوگ محبت کریں نہ کریں, سب کے ساتھ محبت کرنے کے لیے کوشش کرتے ہیں. اور کمیونٹی کے لیے یہاں پر ضرورت پڑتی ضرور وہ حاضر ہو جاتے ہیں. ان کے بعد مولانا شریف سیالوی صاحب سے میں گزارش کرتا ہوں تشریف لائیں اور مختصر سے وقت میں اپنا اظہار خیال فرمانا. اس میں ہم جو بیجیں گے آگے چل کر کے وہی ہمیں کاٹنا ہوگا. میرے پیر بھائی اور حضور قبلہ شیخ الاسلام والمسلمین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بڑے منظور نظر مرید اور قبلہ امیر شریعت کے بھی نہایت عقیدت مند مریدوں میں سے جناب قبلہ حاجی قاری محمد بشیر صاحب تھے, اللہ کریم کی ذات ان کے درجات کو بلند فرمائے. اصل میں یہ ذہن میں رکھیں کہ شمع ایک ہے, پروانے مختلف ہیں اور ہر پروانہ اپنا اپنا حق ادا کرتا ہے شمع پر فدا و قربان ہونے کا. یہ شخصیت ایسی ہے کہ پاکستان ہو یا یہاں, انہوں نے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کا حق ادا کیا ہے. اور یہاں میں نے جب نیو یارک مختلف دوستوں کو ٹیلی فون کیے اور میرے بھی ساتھ تھے, قادری صاحب تھے, دیگر دوست آباد تھے, تو وہ کہتے ہیں کہ رہے تو ہم پہلے بھی رہے تھے لیکن سیالوی صاحب کی وجہ سے جو ہمارے مسلک کو جلا ملی ہے, جو ہمارے مسلک کو رونق ملی ہے اور جس طرح ہم مندر عام پر آئے ہیں اس طرح ہم پہلے نہیں تھے. یہ ان کی اپنی خدمات ہیں, اللہ کریم کی ذات ان کی خدمات کو قبول فرمائے اور ہمیں بھی ان جیسا بننے کی توفیق عطا فرمائے. بخر دعوانا الحمدللہ. اور آپ سوچئے کہ انہوں نے ہر ایک بندے سے رابطہ کیا ہوا ہے, ایک مرتبہ نہیں کئی مرتبہ. علماء تو عبور کی بات ہے, علماء تو اپنی جگہ پر, علماء میں سے افریقہ, یورپ, پاکستان اور پورا امریکہ ان کی مٹھی میں تھا. ایسے جس کی خبر چاہیے ہوتی تھی ہمیں ہم پوچھ لیتے, حضرت فرمائیے کہ فلاں مولانا صاحب کیسے ہیں, کیا حال ہے ان کا, اس میلاد پر کتنے لوگ آ رہے ہیں, کہاں کہاں سے آ رہے ہیں, سارا پروگرام ان کے ذہن میں ہوتا تھا. اور اسی کا سلسلہ ہے کہ میں سیکرامنٹو میں ان کی ایک جامعہ قمر الاسلام کے نام سے ایک شاپ کھولی تھی, پھر ہر سال میں ان کا عرس جو ہے وہ یہاں کرتے تھے. تو انشاءاللہ العزیز اللہ تعالی ہمیں بھی توفیق عطا فرمائے کہ ہم ہمیشہ ان کی یاد میں ہم کسی کو بسا کے رکھیں اور ان کے لیے سارے ثواب کرتے رہے. آمین. واہ زمانہ تو اپنے آپ کو کس حال میں پاتا ہے؟ تو اس نے عرض کی, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, مجھے اللہ تبارک و تعالی سے امید ہے اور میں اس کی رحمت سے امید رکھتا ہوں, مگر میں اپنے گناہوں سے ڈرتا ہوں کہ میں اپنے گناہوں کی وجہ سے آخرت میں ہی جو ہے وہ گرفتار نہ ہو جاؤں. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جس کے دل کے اندر یہ دونوں باتیں, یہ خوف و رجا ہوگا, تو فرمایا کہ وہ بندہ کامیاب و کامران ہو جائے گا. اللہ رب العزت اسے وہ دے گا جو اپنے رب سے وہ رحمت کی امید لگاتا ہے اور اس خوف سے اسے آزاد کر دے گا جس سے وہ ڈرتا ہے. تو دوستو یہ دونوں معاملے انسان کے ساتھ ہونے چاہیے, گناہوں کا خوف ہونا چاہیے اور رب کی رحمت کی امید ہونی چاہیے. اللہ رب العزت ہمیں اس فلسفے کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. جب اس فلسفے کو ہم سمجھ گئے تو ہمارے اندر عاجزی انکساری آ جائے گی, نمود و نمائش ختم ہو جائے گی. اللہ رب العزت ہمیں اس پر قائم و دائم رہتے ہوئے نیک اعمال انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے. اور جو بھی اس لیے کہ جو بندہ نیک اعمال کرتا ہے تو اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے, یہ دو چیزیں جس کے پاس ہوتی ہیں, اللہ رب العزت اس کا خاتمہ جو ہے وہ اچھا فرماتا ہے اور اعتماد خاتمے کا ہوتا ہے. اگر خاتمہ اچھا نہ ہوا تو سارے اعمال ضائع ہو جائیں گے, اور اگر خاتمہ بالخیر ایمان پر ہو گیا تو پھر سارے اعمال اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہو جائیں گے.
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد واصحاب سيدنا مولانا محمد مبارك وسلم عليه الصلاة والسلام عليك يا مزار الشريعة والطريقة الصلاة والسلام عليك يا معدن الحقيقة والمعرفة يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا إننا في بحر هم مغرق خذ يدي سهل لنا أشكالنا يا سيدنا يا خطيب الإمام صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حضرات ہم حضرت علامہ قاری بشیر سیالوی رحمۃ اللہ علیہ کے یہ ختمِ قول شریف میں حاضر ہوئے ہیں. دعا ہے کہ اللہ کریم آپ کے برکات کو بلند فرمائے اور جنت الفردوس میں آپ کو اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے. یہ کون سی خوبیاں یا کس بات کا ہم ذکر کریں؟ ایک اچھا دوست, بڑوں کا بھی دوست, بچوں کا بھی دوست, جوانوں کا بھی دوست, ایک مہمان, ایک میزبان, علماء سے ملنے والا, اسلام سے ملنے, ہر کسی سے اس کے طریقے سے ملنے والا, پیروں سے ملنے والا, مریدوں سے, ہر چیز الحمدللہ. صلوا علیہ وسلموا تسلیما. صلوا علی النبی الامی والہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. السلام والسلام علیک یا رسول اللہ. السلام والسلام علیک یا حبیب اللہ. السلام والسلام علیک یا رحمت للعالمین وعلى آلک وصحابک یا خاتم النبیین. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. جزاك الله. دعا سے پہلے ایک گزارش یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ انسانوں کے لین دین ہوتے ہیں اور قرض کے سوا اللہ رب العزت کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ پاک سارے گناہ معاف فرما دیتا ہے. تو قاری بشیر سیالوی صاحب کا بھی ظاہر ہے کہ یہاں رہتے تھے, اس کمیونٹی کا حصہ تھے اور لین دین کے معاملات بھی تھے. تو اہل خانہ کی طرف سے یہ گزارش کی جاتی ہے کہ اگر وہ لین دین کے کوئی معاملات ان کے ذمے ہوں تو وہ ان کے اہل خانہ یعنی شفیع سیالوی صاحب ہیں اور عبدالحمید صاحب ہیں, ان سے وہ رابطہ جو ہے وہ قائم کر سکتے ہیں. اور ویسے ہمارے مسلمانوں کی ایک روایت اور فراخ دلی یہ ہوتی ہے کہ اگر کوئی ہم میں زندہ نہ رہے یعنی وفات پا جائے تو اگر لینے دینے کے معاملات ہوں تو ہم اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے معاف کر دیتے ہیں. تو خدا دلوں کے اندر یعنی کہ جو ہے کوئی ایسا معاملہ نہ رکھے, دل جو ہے وہ صاف ہونے چاہیے یا تو اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اگر کسی کے ساتھ کوئی لین دین کا معاملہ ہے تو وہ معاف کر دیں, اور یا اگر لینا چاہتا ہے تو ان کے اہل خانہ سے وہ رابطہ کرے, انشاءاللہ وہ لین دین کے معاملات جو ہے وہ انجام دیے جائیں گے. اور قاری بشیر سیالوی صاحب کے لیے یہ بہت ساری میرے پاس دو صفحوں پر لسٹ ہے کہ ان کے لیے بہت یعنی کہ جو ہے اپنا پڑھا گیا, یہاں پر بھی ان کے گھر کی طرف سے بھی اور آگے پیچھے سے دوست احباب نے جو کچھ بھی پڑھا. اللہ رب العزت دلوں کے حالات بھی بہتر جانتا ہے. اللہ رب العزت جو میرے ہاتھ میں ہے یہ اور اس کے علاوہ جو کچھ بھی پڑھا گیا اللہ رب العزت اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول و منظور فرمائے. دعا سے پہلے شفیع صاحب شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں تو یہ شکریہ ادا کریں, کیونکہ یہ یووا سیری میں بھی بہت سے اپنا قاری بشیر صاحب کے ان کے جو ہے وہ رشتے دار رہتے تھے. عبدالحمید بار صاحب ہیں, یووا سیری مسجد کے صدر ہیں, یہ بھی ان کے رشتے دار تھے, برابر میں حافظ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. تو ان سب کی طرف سے بھی ان کے جو ہے آپ کا بہت بہت شکریہ, اور مزید ان کے شفیع سیالوی صاحب جو ہے شکریہ ادا کریں گے. السلام علیکم. میں تہ دل سے آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ
میرے نام کو جو چند لوگ یہاں دیتے ہیں ان کی محبت ہے کہ آپ جیسے ہم پڑھے تھے ان کی بات پڑھائی تو مجھے جس سے بھی بات ہوتی ہے وہ کہتا ہے میں پرسوں بات ہوئی وہ کہنا میری دو دن پہلے بات ہوئی یہ آپ کی محبت ہے یا ان کے لیے تشریف لائے اور اللہ آپ کو اس کا اجر دے گا. زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا محبت کملی والے سے وہ جذبہ ہے سنا لوگو محبت کملی والے سے وہ جذبہ ہے سنا لوگو یہ جس من میں سما جائے یہ جس من میں سما جائے وہ من میلا نہیں ہوتا یہ جس من میں سما جائے وہ من میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا